जो भी जम्मू और कश्मीर में कुछ हुआ या जो छिनता गया 47 से लेकर आज तक 5 अगस्त तक, उसमें यहाँ की सियासी जमातें और लीडर्स मुलविस हैं, उनका कसूर है। उन्होंने अवाम के साथ अपने इक़्तिदार के लिए झूठ बोला, धोखा दिया। हम लोगों ने भी तो इसी पे वोट, यही बात कहते कहते मसले कश्मीर हल करवाने के लिए तो वोट लिया, या ऑटोनॉमी पे वोट लिया, या सेल्फ रूल पे वोट लिया। आप मुझे बताइए, आप कैसे अच्छे हो सकते हैं? आपका माहौल कैसे अच्छा हो सकता है? आपके पास अवामी हुकूमत नहीं है, आपके पास जो इख्तियारात थे वो छिन गए, तो किस सूरत में और कैसे इंसान कहेगा कि सब कुछ ठीक ठाक है? नहीं, बिल्कुल नहीं। इम्तिहान लोगों का है आज की तारीख में कि क्या सही है, क्या गलत है, कौन सही है, कौन गलत है, वो फैसला करना है। तो हुर्रियत का भी जो दायरा था या जो उनका महवर था, वो भी मसले कश्मीर था। आपने उनको बंद कर दिया, नो प्रॉब्लम, कर दिया बंद, नो इश्यूज, कर दिया बंद। लेकिन क्या वो थॉट खत्म हो गया? क्या वो सोच खत्म हो गई? या क्या वो मसला हल हो गया? नहीं। मेरे साथ मौजूद है पीपल्स कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर सईद बशार बुखारी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया सर बातचीत करने के लिए। सर, इस वक्त जो हालात है जम्मू कश्मीर के, कैसे देखते हैं सईद बशार बुखारी साहब सियासी सूरत हाल जम्मू कश्मीर में? कुछ नहीं, क्या है यहाँ है नहीं कुछ, तो क्या देखना है? देखता है इंसान उस चीज को जो हो सामने। जब कुछ है नहीं तो देखना क्या है? सारा वैक्यूम है, खाली है। आपको लग रहा है कि 370 के बाद अंधेरा यहाँ पर? हमारे हिसाब से होता है, देखिए, कोई किसी को खुश करने के लिए कहे तो मैं ऐसा नहीं करूंगा। 5 अगस्त के बाद तो हमारे पास जो भी था वो छिन गया, और उसके बाद एक रूल चल रहा है जिसको डोरर रूल आप कहते हैं, डायरेक्ट रूल, और इसको यूटी भी बनाया गया। तो आप मुझे बताइए, आप कैसे अच्छे हो सकते हैं? आपका माहौल कैसे अच्छा हो सकता है? आपके पास अवामी हुकूमत नहीं है, आपके पास जो इख्तियारात थे वो छिन गए, तो किस सूरत में और कैसे इंसान कहेगा कि सब कुछ ठीक ठाक है? नहीं, बिल्कुल नहीं। 370 के बाद जम्मू कश्मीर की आवाम ने क्या खोया, क्या पाया? सब कुछ जो था वो सब खोया। पाया कुछ नहीं, पाना क्या था? पाया कुछ नहीं। सब कुछ खोया जो था, पाया कुछ नहीं। जो पॉलिटिकल स्कोप था यहाँ की सियासी पॉलिटिकल पार्टियों का 370 के बाद, क्या लग रहा है कि आपको वो इस वक्त भी बराबर है? स्कोप नहीं, यहाँ पे बहुत अच्छी बात आपने पूछी। यहाँ पर स्कोप पार्टीज का नहीं देखा जाएगा आज की तारीख तक, बिकॉज ऑफ द फैक्ट कि जो भी जम्मू और कश्मीर में कुछ हुआ या जो छिनता गया 47 से लेकर आज तक 5 अगस्त तक, उसमें यहाँ की सियासी जमातें और लीडर्स मुलविस हैं, उनका कसूर है। उन्होंने अवाम के साथ अपने इक़्तिदार के लिए झूठ बोला, धोखा दिया। इसलिए आज की तारीख में मुझे लगता है कि अगर असली सही इम्तिहान है, सही फैसला करना है या इम्तिहान है, वो लोगों का है। उनको देखना है क्या सही है, क्या गलत है। क्योंकि मेरे हिसाब से लीडर तो बदलता नहीं है। 50 साल जिसको सियासत में हुए, 40 साल हुए, आज की तारीख में क्या बदलेगा? उसका मिजाज क्या बदलेगा? अब लीडर्स पे या पुरानी जमातों पे आपको ये उम्मीद नहीं रखनी है कि वो कुछ अच्छा करेंगे। मैं आपको बोल रहा हूँ, ये नॉट एज ए पार्टी मैन, मैं किसी पार्टी में हूँ, बल्कि एज ए शहरी के नाते बोल रहा हूँ। उनसे आप तवक्को नहीं रख सकते। हाँ, अब लोगों को ये देखना, इम्तिहान लोगों का है आज की तारीख में कि क्या सही है, क्या गलत है, कौन सही है, कौन गलत है, वो फैसला करना है। और आप अक्सर कहते हैं लोग एकजुट हो जाइए, सब पार्टीज क्या करेंगे? फिर अपना देखेंगे इक़्तिदार कहाँ पे, कुर्सी कहाँ पे, किसको कहाँ मिलेगी। या PhD भी बना 5 अगस्त के बाद कि हम सारी चीजें वापस लाएंगे। DDC इलेक्शन तक लड़ा उन्होंने, और लोगों ने DDC इलेक्शन में भी PhD को सपोर्ट किया। आज इतने साल हो गए, 2020 से लाया वापस, नथिंग। तो इसलिए लीडरों का नहीं, लीडरों का इम्तिहान है, और न लीडरों पर एतबार करना चाहिए, बल्कि लोगों को चाहिए कि वो न पार्टीज अगर इकट्ठे आ जाए तो उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता है, बल्कि लोगों को ये चाहिए कि लोग एकजुट होकर एक फैसला लें, क्या सही है, क्या गलत है। अगर इसमें उनको लगता है कि बशार बुखारी का कहना ठीक नहीं है, मैं अच्छा इंसान नहीं हूँ, वो मुझे रिजेक्ट कर सकते हैं, मुझे कोई दुख नहीं होगा। लेकिन बशर्ते कि लोग अपने दिमाग और सोच समझ के फैसला लें और एकजुट होकर फैसला लें इस कौम की बेहतरी के लिए। 5 अगस्त से क्या लग रहा है कि अभी भी हुर्रियत एग्जिस्ट कर रही है? ये हुर्रियत के किसी, अगर आप अशखास के एतबार से कहेंगे तो वो सारे बंद है, लेकिन कोई भी चीज किसी खास शख्स के साथ मंसूब होता है, मुंसलिक होता है, लेकिन टोटलिटी में नहीं। वो इसलिए कि ये एक थॉट है, ये एक सोच है कि सब लोग जितने भी जुड़े, इवन जो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज है, जिसमें मैं भी था एक पार्टी में पहले, हम लोगों ने भी तो इसी पे वोट, यही बात कहते कहते मसले कश्मीर हल करवाने के लिए तो वोट लिया, या ऑटोनॉमी पे वोट लिया, या सेल्फ रूल पे वोट लिया। तो इसलिए हुर्रियत भी
یہ کیوں کہتے تھے ہم سارا؟ کیونکہ مسئلہ کشمیر ہے. تو حریت کا بھی جو دائرہ تھا یا جو ان کا محور تھا وہ بھی مسئلہ کشمیر تھا. آپ نے ان کو بند کر دیا, نو پرابلم کر دیا بند, نو ایشوز کر دیا بند. لیکن کیا وہ تھاٹ ختم ہو گیا؟ کیا وہ سوچ ختم ہو گئی؟ یا کیا وہ مسئلہ حل ہو گیا؟ نہیں. وقتی طور شاید سرکار ایسا کرتی ہے کہ دو لوگوں کو بند کر کے کہا کہ حالات ٹھیک ہو گئے, ہوتے ہوں گے, لگتا ہوگا ان کو. لیکن آپ یہ ایسا ہے نا کہ اگر کسی پیڑ پہ کوئی بیماری لگ جائے, پیڑ پہ آپ کو لگتا ہے کہ اس کے پتے سوکھ رہے ہیں, آپ پتوں پہ چھڑکاؤ کرتے ہیں دوائی کی, لیکن آپ دیکھتے نہیں کہ اصلی کیڑا تو روٹ میں ہے, پرابلم تو روٹ میں ہے. روٹ کو کچھ نہیں کرتے, آپ پتوں کی طرف دیکھتے ہیں. یہ وہی عالم ہے. جب تک مسئلہ کشمیر کا حل نہیں ہوتا ہے, جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا, تب تک شاید یہ تھاٹ برقرار رہے گا. آپ کسی کو بند کر دو, کسی کو چھوڑ دو, اسے کوئی فرق نہیں پڑے گا. صاحب آخر میں ہمیں بتائیے, جو اس وقت جو یہ بد امنی کا ماحول ہے, ایک باپ اپنی بیٹی کا قتل کرتا ہے, ایک بیٹا اپنی ماں کا قتل کرتا ہے, کیسے دیکھتے ہیں کہ کہاں کی اور ہم جا رہے ہیں؟ اس میں بات کرنے سے انسان کو شرم آتی ہے. وہ اس لیے کہ یہ عکاس ہے, یہ غماز ہے, یہ عکاسی ہے کہ آپ دیکھیں کہ ہماری جو نسلیں ہیں آنے والی یا موجودہ نسلیں ہیں, آپ دیکھیں کہ ان کو کس طرح کی, بسائڈز میں بھی وہ بہت پڑھے لکھے ہوں گے یا بہت پڑھائی کر رہے ہوں گے, مروجہ تعلیم, لیکن سماجی اعتبار سے یا مذہبی اعتبار سے آپ دیکھیں کہ ہم کس قدر پیچھے ہیں, یا کس طرح سے صحیح تعلیم تربیت نہیں ہو رہی ہے. اور ادھر سے آپ کا انٹرنیٹ اور ٹیلی فونز کا طوفان ہے, اور سب کچھ ساری چیزیں اویلیبل ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ جس طرح سے جب ہم چھوٹے تھے, جیسے ہم گھروں میں ہوتے تھے, صبح شام چائے پیتے ہیں, کھانا کھاتے ہیں, تو صبح شام کوئی نہ کوئی نصیحت, کوئی نہ کوئی اچھی بات چلتی رہتی تھی, اور ہم بھی سیکھتے جاتے تھے یہاں تک پہنچ پائے. لیکن آج کی تاریخ میں ان فونز کی وجہ سے, ایون میں اپنی بات کروں گا, میں بھی بزی رہتا ہوں فون پہ, مسائل آتے ہیں, بات چیت کرتے ہیں. تو اب جب گھر میں بھی آپ کے سارے لوگ اس سے بزی ہوں گے اور پتہ نہیں کیا کیا آتا ہے, تو اس چیز کا فقدان ہے, اس چیز کی کمی ہے. مجھے لگتا ہے کہ یہ سماج کا بالخصوص اس کو بہت زیادہ سماج پر ذمہ داری ہے. اور دوسرا بالعموم جو ہمارے علماء ہیں, جو ہمارے مذہبی رہنما ہیں, شاید وہ بھی واعظ پڑھتے ہیں, وہ بھی تبلیغ کرتے ہیں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ ان کو بھی شاید اس میں بدلاؤ تو نہیں کروں گا, لیکن ایک سوچ وچار کرنا چاہیے کہ کس طرح سے جو آنے والی نسلیں ہمارے یا موجودہ نسلیں ہیں, ان کو کس طرح سے صحیح ڈگر پہ ڈالا جائے, تاکہ جتنی بھی ایسی حرکتیں ہو جاتی ہیں, ایسے واقعات ہو جاتے ہیں, وہ نہ ہو. بہت شرمندگی ہوتی ہے محسوس انسان کو. صاحب آخر میں بتائیے ایک اہم سوال کہ آج بھی اعلیٰ سطحی میٹنگ دلی میں ہوئی, ہوم منسٹر امت شاہ کی سربراہی میں, کیسے دیکھتی ہیں میٹنگ کو آپ؟ اعلیٰ سطحی میٹنگ تو ہمیشہ ہوتی رہتی ہیں, آج بھی ہوگی, کل بھی ہوگی, لیکن اگر ہمارے لیے کیا نکلنا ہے وہ دیکھنا ہے. آج ہو رہی ہے, دیکھتے ہیں کیا نکلے گا. ویسے بھی چلتی رہتی ہیں اعلیٰ سطحی میٹنگز, کیونکہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی اپنی سوچ ہے, یہ سمجھتے ہیں کہ جو یہ کر رہے ہیں یا جو انہوں نے کیا وہی اچھا ہے. جیسے انہوں نے 5 اگست میں سب ختم کیا, یہ خوش ہیں, ہم ناخوش ہیں. یہاں پہ گورنر رول ہے, یہ اپنے حساب سے کر رہے ہیں, ہم ناخوش ہیں. کیونکہ جیسے میں اکثر کہتا ہوں کہ پہلے 87 ممبران تھے, اب شاید 90 ہوں گے, جب بھی ہوں گے, اور 36 MLC تھے, تو 125 کے قریب نمائندے تھے. اب دیکھیں پوری جموں کشمیر میں 125 نمائندے ہر علاقے میں پھیلے ہوئے تھے. اب دیکھیں کتنے لوگ ان کے پاس جاتے تھے مسائل لے کر, وہ کس طرح سے DC آفس, ایگزن آفس, SP آفس, بلاک آفس جاتے تھے, لوگوں کے ساتھ مسائل حل کرتے تھے. اب ان تمام لوگوں کو آپ جوڑ دیجئے کہ کتنے لوگ 1 سال میں یا 6 سال میں یا 5 سال میں اپنے نمائندوں سے ملتے تھے, کام کرتے تھے, سیکریٹریٹ جاتے تھے, منسٹر سے ملتے تھے. آج کس سے ملیں گے؟ آج ایک LG صاحب ہیں, گورنر صاحب ہیں, مان لیجئے وہ روز ملیں گے, تو کتنے لوگوں سے ملیں گے؟ وہ متبادل تھوڑی ہو سکتے ہیں 125 لوگوں کا یا 136 لوگوں کا, یا 10, 15 یا 20 منسٹرز کا. ایسا نہیں ہو سکتا ہے. اب اس کو بھی کیا دوشی ٹھہراؤں, وہ بھی کتنے سے ملیں گے؟ کہاں 136 نمائندے, 135 نمائندے, کہاں ایک آدمی؟ تو اس لیے تو مصیبت ہے لوگوں کے لیے. اور میٹنگ تو کرتے رہتے ہیں, اعلیٰ سطحی میٹنگ کرتے رہتے ہیں. کل اخبار میں بھی آئے گا کہ اطمینان کا اظہار کیا گیا, صورتحال ٹھیک ٹھاک ہے, سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے. اللہ خیر صلی اللہ. حل کیا ہے اس کا؟ کس چیز کا؟ جو آپ کہتے ہیں کہ یہ کہیں گے اس کا امیڈیٹ حل ہے کہ ایلیکشن کروائیں. کم سے کم لوگ اپنے نمائندوں کو چنیں گے, ایٹ لیسٹ ایک سانجھے طریقے سے بیٹھیں گے, ایک دروازے کھل جائیں گے, لوگوں کو آسانی ہو جائے گی, تو ایک سینس آف بلانگنگ رہتا ہے سرکار کے ساتھ. یہ میری سرکار ہے, میں نے بنائی. وہ ڈیموکریسی کی ایسنس ہے. یہاں تو ڈیموکریسی ہے نہیں. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ آپ کا. ناظرین یہ تھے ہمارے ساتھ پیپلز کانفرنس کے سینئر لیڈر سید بشار بخاری صاحب, سید ظہور کے ساتھ.